بشر حافی رحمت اللہ علیہ اپنے وقت کا ولی، ساری زندگی ننگے پیر چلتا رہا۔ جب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولایت و معرفت عطا فرما دی، کہا کرتے تھے کہ زمین میرے رب کا عرش ہے، وہ ننگے پیر چلتے تھے۔ پرندے ان راستوں پر بیٹ نہیں کرتے تھے، گدے اس راستے پر لید نہیں کرتے، گھوڑے ان راستوں سے گزرتے لید نہیں کرتے تھے کہ بشر حافی یہاں سے چلتا ہے۔ بشر حافی اللہ کی نماز پڑھتا ہے، سجدے میں گرتا ہے، خدا کو پکارتا ہے، اور وہ اللہ کی زمین کو اللہ کا عرش سمجھ کے ننگے پیر چلتا ہے۔ اللہ نے جانوروں کو حکم دے رکھا تھا، جانور زمین پر ان کے سامنے ہکتے موتے نہیں۔